बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि साद रिज़वी की रिहाई का वक्त आ गया। लब्बैक के साथ मज़ीद नाइंसाफ़ी रियासत को क्या कर सकती है, नवाज शरीफ के साथ जोड़े जाने पर कमज़ोर कर सकते हैं। वो कैसे कि इस वक्त जो रियासत है वो मुख्तलिफ मसाइल का सामना कर रही है। नंबर 1, बलूचिस्तान के अंदर वो नाराज़। नंबर 2, कश्मीरी। मैं इनकी इसलिए बात करूं कि ये बलूचिस्तान का सूबा, बलूचिस्तान बलोच ज़्यादा है, और कश्मीर के अंदर एक अक्सरियती इलाका है। और सादरी की मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि पंजाब के अंदर या पाकिस्तान के अंदर जो बरेलवी हैं वो सबसे ज़्यादा हैं। अब यहाँ पर जिन लोगों को इक़्तिदार दिया गया है, जिनको इक़्तिदार में बिठाया गया है, नून लीग हो गई, तो जिसे आप एक मोहल्ले के अंदर नहीं, एक मोहल्ले के अंदर भी एक सरदार होता है जो फैसले करता है। वो चाहे मोहल्ला 500 अफराद पर मुश्तमिल हो, 1000 अफराद पर मुश्तमिल हो, 200 अफराद पर मुश्तमिल हो, तो उस सरदार की बात पे अमल दरामद होता है, इम्प्लीमेंट होता है, उसकी बात को माना भी जाता है, सुना भी जाता है। लेकिन यहाँ पर जो नून लीग है वो तो एक मोहल्ले की जमात भी नहीं रही है। ये है एक रियलिटी, ये है एक हकीकत। तो आप जो जमात एक मोहल्ले की नुमाइंदगी भी नहीं कर सकती, आप उसको उठाएं, पंजाब भी उसके हवाले कर दें, बलूचिस्तान भी उसके हवाले कर दें, कश्मीर भी उसके हवाले कर दें, वफाक भी उसके हवाले कर दें, वो बलूचिस्तान में भी गोलियां मारे, वो पंजाब के अंदर भी गोलियां मारे, वो कश्मीर के अंदर भी गोलियां मारे, तो मुझे फिर बताएं कि जब वो कश्मीर के अंदर कश्मीरियों को गोलियां मारेगी, जब वो पंजाब के अंदर बरेलवियों को गोलियां मारेगी, जब वो बलूचिस्तान के अंदर बरेलवियों को गोलियां मारेगी, तो फिर क्या ऐसी हुकूमत रियासत को स्ट्रांग कर रही है या वीक कर रही है? क्या ऐसी हुकूमत इस कौम को मुत्तहिद कर रही है या तकसीम कर रही है? ये सवाल हैं, और इन सवालात के जवाबात चाहिए। ये जवाब किसके पास है? किसका जाकर जो है ना वो दरवाज़ा खटखटाया जाए और उनको कहा जाए कि नहीं, हमें ये आप जवाब दें। ये जवाब देना आप पर लाजिम है, मलज़ूम है, ये फ़र्ज़ है। किसके पास बना जाए? किसका जाकर दरवाज़ा खटखटाया जाए? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, और इस सवाल का जवाब चाहिए, जवाब चाहिए, जवाब चाहिए। अब बात है कि साद रिज़वी साहब को जितनी ज़्यादा अरसा आप कैद के अंदर रखेंगे, पाबंद सलासल रखेंगे, उतना ज़्यादा आप उसकी मकबूलियत में इजाफ़ा करेंगे, उतनी ज़्यादा आप उनके वर्कर्स को यूनाइट करेंगे। वो वर्कर्स जो पहले बिखरे हुए थे, आपस में ज़ाती इख्तिलाफ़ात का शिकार थे, आपने भलाई की है उनके साथ कि आपने ये इंसिडेंट करवा के उनको मज़ीद मुत्तहिद यूनाइट कर दिया है। ये है एक रियलिटी, ये है एक हकीकत, और इस रियलिटी से और इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता। आज आपको ये बात अच्छी तरह से
اچھے انداز میں نے بتائی ہے اور آپ کو یہ بات سمجھ میں بھی آئی ہوگی۔ یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، اور اس ریالٹی سے اور اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس بات کا آپ کو جو ہے نا وہ بھی اندازہ ہو گیا ہوگا، اس بات کا آپ کو بھی جو ہے نا وہ خیال رکھنا چاہیے، اور آپ میرے سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ حقائق کیا ہیں، حقیقت کیا ہے، ریالٹی کیا ہے، سچ کیا ہے، سچائی کیا ہے۔ سعد رضوی کو آپ پابند سلاسل رکھ کے آپ مریم کو ہیرو نہیں بنا سکتے، آپ نواز کو ہیرو نہیں بنا سکتے، آپ شہباز کو بھی ہیرو نہیں بنا سکتے، آپ بلاول کو بھی ہیرو نہیں بنا سکتے۔ اس لیے یہ وقت آ گیا کہ سعد رضوی صاحب کو رہا کیا جائے، اور رہا کر کے اس سے ایک خطاب کرایا جائے، اور اس خطاب کو لائیو چلایا جائے پاکستان کے جتنے بھی چینلز ہیں، تاکہ امت کے وہ لوگ جو دوسرے کنٹری کے اندر بیٹھے ہیں ان کو بھی پتہ چلے کہ آپ کا جو ہیرو ہے، آپ کا جو لیڈر ہے وہ ریلیز ہو گیا ہے، اب آپ تک مدد ہیلپ پہنچنے والی ہے۔ یہ کام جو ہے نا وہ ہر صورت میں کرنا چاہیے، ہونا چاہیے۔ اگر آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو پھر آپ طاہر اشرفی جیسے رئیس المنافقین کو آگے لا کر اپنے حق میں سپیچز کروا کے، اپنے حق میں کانفرنسز کروا کے عوام کے اندر مقبولیت حاصل نہیں کر سکتے۔ عوام کے اندر آج بھی آپ کیا ہیں؟ زیرو ہیں۔ آج بھی عوام کے اندر آپ کی کسی قسم کی کوئی پاپولیرٹی نہیں ہے، کوئی مشہوری نہیں ہے، کوئی مقبولیت نہیں ہے۔ یہ ہے ایک حقیقت، یہ ہے سچ۔ سعد رضوی کی مقبولیت نے حکومت کو جھکانے پر مجبور کر دیا ہے۔ اب وقت آ گیا کہ اس بندے کو رہا کیا جائے۔ سعد رضوی کے صبر نے، سعد رضوی صاحب کی قید نے، ان کے ورکرز کی قربانیوں نے اس حکومت وقت کو جھکانے پر مجبور کر دیا ہے کہ یہ انسان کے بچے بن جائیں۔ ابھی میں وہ کل دیکھ رہا تھا، کچھ وزراء بھی کانفرنس کر رہے تھے، کچھ اداروں کے سربراہان بھی کانفرنس کر رہے، اور اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ جو مظاہرین ہیں وہ چاہے مرید کے اندر تھے، چاہے وہ ڈی چوک کے اندر تھے، چاہے کہ وہ آپ کشمیر کے اندر ہیں، کہ ان کے ہاتھ میں ویپنز ہیں۔ اور یار خدا کا خوف کریں، 10 لاکھ بندہ تھا جو آپ نے مرید کے اوپر آپریشن کیا، 10 لاکھ بندہ۔ اگر اس 10 کے 10 لاکھ بندے کے پاس ویپن ہوتا، اسی طرح ڈی چوک کے اندر تحریک انصاف کے 3 سے 4 سے 5 لاکھ کے درمیان لوگ تھے، اگر ان کے پاس ویپنز ہوتے، اسی طرح کشمیر کے اندر یہ جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں، کیونکہ وہاں کی پاپولیشن کم ہے تو اس لیے مارچ کے اندر پاپولیشن کے اعتبار سے تو یہ مارچ بہت بڑا مارچ ہے، ڈی چوک کے اعتبار سے بھی، مرید کے اعتبار سے بھی، میں پاپولیشن کی، کیونکہ وہاں کی پاپولیشن 40 سے 45 لاکھ ہے اور ہماری جو پاپولیشن ہے وہ 27 کروڑ ہے، میں اس ریشو کی بات کروں، اس اعتبار سے۔ تو اگر ان کے پاس بھی ویپنز ہوتے جو خبریں آپ چلاتے تو خدا کی قسم ان لوگوں کا ایک بھی بندہ نہ مارا جاتا اور پورے کے پورے شہر سنسان ہو جاتے یہ جہاں سے گزرتے۔ آپ نے نہتے لوگوں کو، پرامن لوگوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا ہے، جس سے آپ نے اپنے اقتدار کو تو وقتی طور پر محفوظ کیا ہے، لیکن آپ نے اس قوم کو کمزور کیا ہے، اس قوم کو ڈیوائیڈ کرنے کی آپ نے جو اینٹ ہے وہ رکھ دی ہے۔ تو یہ ہے یار ایک افسوس کی بات، یہ ہے افسوسناک بات، اور اس پر جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کیا ہے، کم ہے۔ تو ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ مذاکرات کریں، سعد رضوی صاحب کو رہا کریں، اور سعد رضوی صاحب کا جو رہائی کا پروان ہے وہ جاری ہو، اور وہ جاری ہونے کے قریب ہو۔ تو
تو یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ. آپ اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.